चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। देखें और सीखें, देखें और सीखें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं प्रोग्राम देखें और सीखें। हर एपिसोड में, हर प्रोग्राम में एक नई चीज़ हम आपको दिखाते हैं, एक नई चीज़ आपको सिखाते हैं और बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन भी आपको देते हैं। जी हाँ, हर एपिसोड की तरह ये एपिसोड भी बड़ा अमेजिंग होने जा रहा है, क्योंकि आज हम मौजूद हैं इस वक्त गन्ने के खेत में। जी हाँ, हमारे पीछे आप देख रहे होंगे गन्ने की कटिंग भी हो रही है। आज हमने आपको बहुत सारी चीज़ें बतानी है। गन्ना कैसे होता है, गन्ना दिखता कैसा है, खाने में कैसा होता है, उसके बाद गन्ने से क्या क्या चीज़ें हमें मिलती हैं। जैसे चीनी हो गई, चीनी हर घर की ज़रूरत है, चीनी हमें मिलती है। इसी तरह से और भी कई चीज़ें हैं बच्चों, जो बच्चों को नहीं पता होती। आज हम आपको बताएंगे कि गन्नों से कौन कौन सी चीज़ें बनती है। तो आप लोग तैयार हो जाइए हमारा एपिसोड देखने के लिए। हमारा आज का एपिसोड इतना लेंथी होगा कि इसको हमने पार्ट 1 और पार्ट 2 में डिवाइड किया है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे स्टेप्स हैं, वो सारे स्टेप्स आपको दिखाने हैं। तो प्यारे बच्चों, चले आए हमारे प्रोग्राम देखे और सीखे का, जिसका मौजू है गन्ना। गन्ने से कौन कौन सी चीजें बनती है, शुरू करते हैं उसका पार्ट 1। तो चले बच्चों? जी तो आए, चलते हैं गन्ने के खेत में। चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। देखें और सीखें, देखें और सीखें। जी मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आ चुके हैं गन्ने के खेत में और बहुत सारे गन्ने भी आज हमने देखे हैं। तो पहले बच्चों से पूछते हैं कि बच्चों, पहले गन्ने के खेत ऐसे देखे हैं आपने? जी हाँ, इन्होंने तो देखे हैं, क्योंकि ये यहीं के रहने वाले हैं। हमने पहली दफा देखे हैं। हमारे साथ यहाँ के ओनर मौजूद है। आपका नाम क्या है हुजूर? सिकंदर अली। सिकंदर भाई, सिकंदर भाई से हम ये पूछते हैं कि ये गन्ने जो इतने बेहतरीन होते हैं, ये आखिर जो है ये इनकी फसल कैसी होती है, ये उगता कैसे है, ये बताइए। ये 90 महीने में हम लगाते हैं। 18 महीनों का ये फसल होता है। 18 महीनों के बाद ये तैयार होता क्या है। इसका कोई बीज होता है? क्या बीज होता है? इसकी गुठली होती है, यहाँ पर होती है ना, ये आँख होती है, यहाँ से ये आँख फूटती है इसकी। अच्छा। ये इधर से निकलता है, फिर ये गुठली लगाते हैं इतनी, फिर उधर हर आँख ये इधर से फसल निकलता है। इसको, इस हिस्से को आप एक आँख कहते हैं? एक आँख कहते हैं। अच्छा। ये आँख बनी हुई है इसकी, इसमें से जो है ना टहनी निकलती है क्या इसकी। बीज होता है या ये क्या? बीज ये इसका। अच्छा, ये बीज बीज है। इसके ये गन्ना चाहिए। अच्छा, जब आप जमीन में बो देते हैं तो कितने महीने बाद फिर वो निकलता ये है? 18 महीने लगते हैं इसको शुरू में। शुरू में 18 महीने महीने में कितना गन्ना हो जाता है? 18 महीने फुल कटाई तक हो जाता है। फुल कटाई तो एक कटाई में कितना निकलता है? 1 एकड़ में से तकरीबन 2000 से 1000 1500 2000 तक मन निकल जाता है। अच्छी 2000 फसल होगी, मन? अच्छी फसल होगी तो, नहीं तो 1500 से 1000 मन। मदनी चैनल के नाजरीन, 1500 से 2000 या 1000 तक एक फसल में ये निकलता है। और ये 1500 किलो नहीं है, 1500 मन है, जो कि बहुत ज्यादा हो जाता है। और ये तकरीबन 18 महीनों की फसल है। 18 महीनों बाद ये एक बहुत सारा गन्ना इनके पास आ जाता है। अब जरा ये बताएंगे, जो गन्ना है ये बाज बच्चे जो है गन्ने नहीं खाते, अच्छा बाज बच्चे इसको हाथ भी नहीं लगाते, तो क्या बच्चों के लिए भी इसमें कुछ है? बच्चे बहुत पूरी तवानाई है इसमें। अच्छा, बहुत तवानाई है। बिल्कुल। अच्छा, आप साथ साथ ये भी बताएं कि यहाँ पे इतना बड़ा ये बाग है, तो ये कितने एकड़ पर है? हम ये जो बाग देख रहे हैं, खेत देख रहे हैं, हमारा 40 एकड़ बड़ा गन्ना था। अच्छा जी मदनी चैनल के नाजरीन, 40 एकड़ पर ये इनका खेत है। अब आप जरा कैलकुलेशन करें कि 1 एकड़ में जो है वो तकरीबन अगर 1500 मन भी निकलता है तो 40 एकड़ में कितना निकलेगा? माशाल्लाह। अच्छा, गन्ना जब आ गया आपके पास, फिर ये कहाँ जाता है गन्ना? गन्ना की उसके बाद 18 महीने के बाद कटाई करते हैं, फिर शुगर मिल बेचते हैं। फिर अच्छा, शुगर मिल गन्ने का शुगर मिल में क्या काम? शुगर मिल पिसाई करते हैं ये। अच्छा, ये क्या उसमें से चीनी इसको निकालते हैं, पीसते हैं, फिर चीनी निकालते हैं, उसमें से गुड़ निकालते हैं, चीनी निकालते हैं, गुड़ भी बनता है, चीनी भी बनती है इसमें से। अच्छा। जी हाँ।
फिर प्रोसीजर होता है शुगर मिल गई फिर ये। अच्छा, जी फिर शुगर मिल, अच्छा ये गन्ने आप उधर दे देते हैं? जी। अच्छा, ये गन्ने क्या शहर शहर में भी जाते हैं बिकने के लिए? शहर में जाते हैं, जूस मशीन वाले लेते हैं। अच्छा, जी हाँ जूस मशीन वाले लेते हैं, मैं तो भूल ही गया, क्योंकि गन्ने का जो हाँ, नरम गन्ना होता है केला नाम से। किस नाम से? केला केला है, केला गन्ने के नाम से होता है, वो नरम गन्ना होता है। अच्छा, नरम गन्ना होता उसमें है, तो वो फिर उसमें रस भी ज्यादा होता है। अच्छा, वो अच्छा। ये तो लेते फिर हैं। जूस भी तो इससे बनता है ना, तो गन्ने का जूस तो बहुत फायदे वाला है, हमें यहाँ पे अवेलेबल नहीं है इसलिए हमने गन्ने ले लिए। अब बच्चे कैसे छिलेंगे गन्ने और बहुत सारी चीजें ये भी आपको बताएंगे। आखिर में सिकंदर भाई जाते जाते ये बताइए कि जब ये गन्ना आ गया आपके पास, जी सर। ठीक है, इतनी बड़ी तादाद में आपके पास आ गया, तो क्या ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी जाता है? नहीं, शहरों में नहीं, जहाँ पर शुगर मिले होती है। यानी पाकिस्तान के मुख्तलिफ हाँ, मुख्तलिफ शुगर मिले वहाँ, पंजाब से यहाँ भी आता है, यहाँ से पंजाब जाता है, सिंध लेकिन से। मदनी चैनल के नाजरीन, सिंध वाले पंजाब को प्रोवाइड करते हैं, पंजाब वाले सिंध को प्रोवाइड करते हैं। इसी तरह से जो गन्ने हैं ये शुगर मिलों के पास जाते हैं, फिर उधर इतने ज्यादा प्रोसेस है, वो प्रोसेस हम अभी आपको समझा नहीं सकते, लेकिन घबराइए नहीं, हम आपको दिखाएंगे जरूर कि शुगर मिल में आखिर होता क्या है। शुगर मिल में ये जब गन्ना जाता है उसके बाद क्या प्रोसेस है, चीनी कैसे बनती है, गुड़ कैसे बनता है, और भी बहुत सारी आज हमने आपको इन्फॉर्मेशन देनी है। आइए आगे चलते हैं। चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह देखें और सीखें, देखें और सीखें। जी प्यारे प्यारे बच्चों, आ चुके हैं हम गन्ने के बाग में, यानी गन्ने के खेत में, और यहाँ पे बहुत सारे गन्ने मौजूद हैं। पहले आइए अपने बच्चों को कुछ सैर कराते हैं। अच्छा, हमारे साथ सिकंदर भाई मौजूद है, यहाँ के जो ओनर हैं। अच्छा ये बताइए कि अभी हम जब आपके पास आए थे आपने कहा हम अंदर नहीं जाएंगे, तो अंदर क्यों नहीं ले जा सकते? नहीं, अंदर जाएंगे, बच्चे हैं थोड़ा गन्ना बना काट रहे, तो काटे बाट नहीं, कुछ चीज ऐसी नहीं हुई जी, गन्ने ये काट कभी आए नहीं खेतों में। गन्ने काट भी रहे, और अंदर कोई सांप वगैरह के भी होते हैं? हो तो हो सकते हैं ना। हाँ, तो अंदर नहीं, हम अंदर नहीं जा रहे इंशाल्लाह, बाहर से इनको गन्ने दिखा रहे हैं। और हमारे सिकंदर भाई ने हमारे बच्चों को आते ही गन्ने भी दे दिए, तो हम इंशाल्लाह गन्ने भी घर पे लेकर जाएंगे और खाएंगे भी इंशाल्लाह। चले आगे चलते हैं बच्चों और देखते हैं। अच्छा सिकंदर भाई, ये मैं देख रहा हूँ, ये जो ग्रीन है जी भाई, इसको क्या कहते हैं आप? ये छिल्ली होती है इसकी, ये छिल्ली होती है, ये कुत्तर में इसके माल के काम आती है। ये बकरीद के दिनों में बड़ी देखी है। हाँ, ये जानवरों के खाने के लिए इस्तेमाल होती है, जानवर खाने से हासिल होती है। ये गन्ने से हासिल होती अब है। आप देखिए, जिसको हम कुत्तर भी कहते हैं, ये गन्ने से हमें हासिल होती है। बाकी ये खुरी होती है जो ये, उसमें से ये अपने घरों वरों के लिए छपरा वपरा बनाते हैं। हाँ, जो ये बहुत गर्म होती है ये, वो भी इसी से बनता है। जी ये देखें, गन्ने कट रहे हैं और गन्नों की ये कटाई वगैरह भी हो रही है। तो बच्चों ये देखें, ये इतने सारे गन्ने ही गन्ने हैं। और उसके बाद जब ये फसल उग जाती है, फिर ये देखें, ये ऐसे काट रहे हैं ना, उधर से निकाल कर आएंगे और फिर ऐसे काटेंगे, फिर घास अलग हो जाता है। अब ये देखें, घास वगैरह सब अलग हो रहा है। अपने बच्चों को खेत भी दिखा रहे हैं, गन्ना कैसे कटता है, गन्नों में क्या होता है। आइए आगे चलते हैं और भी कुछ देखते हैं। चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह देखें और सीखें, देखें और सीखें। अच्छा, जब 18 महीनों के बाद यहाँ पे फसल आप काट लेते हैं, तो ये तो इतना कचरा हो जाता है, तो इसकी सफाई कैसे करते हैं? ये कचरे को जला देते हैं, कचरे को जलाएंगे सारे को, फिर कचरा पूरा जल जाएगा, खाली जमीन रहेगी, फिर उससे फिर फसल उगेगा। ये कचरा जल जाएगा जब भी सफाई होगी, जब भी सफाई, नहीं तो वैसे गुट नहीं निकलेगी। सिकंदर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको खुश रखे। आइए आगे चलते हैं और भी कुछ गन्ने के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह देखें और सीखें। जी प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हमने शुगर यानी चीनी के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन हासिल की और आपको गन्ने के खेत भी दिखाए। तो बच्चों कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। जी हाँ, चले आए, अब मैं आपको एक दिलचस्प कहानी सुनाता हूँ। एक शख्स जो था वो किसी दुकान पर गया और दुकान पर जाकर कहने लगा कि मुझे चीनी दे दो। क्या कहा?
चीनी दे दो। अच्छा, वो जो शख्स था वो मिट्टी खाने का बहुत शौकीन था। बाज़ बच्चे होते हैं जो मिट्टी खाते हैं, तो मिट्टी नहीं खानी चाहिए। तो जो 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 शख्स था वो मिट्टी खाने का शौकीन था, उसने कहा कि मुझे चीनी दे दो। अब दुकानदार ने कहा कि मेरे पास जो बाट है वो मिट्टी के हैं। बाट पता है क्या होता है? बाट होते हैं जिससे वेट किया जाता है ना, जिससे वज़न किया जाता है। अगर आप चीनी लेने जाएंगे तो एक जगह पे वो चीनी रखेंगे, दूसरी जगह पे वो बाट रखेंगे। आजकल तो वो लोहे के आते हैं, ठीक है ना। अच्छा, वो उसने कहा कि मेरे पास बाट जो है वो मिट्टी के हैं, तो अगर तुम कहो तो मैं दे दूं। उसने कहा कि हाँ ठीक है, मुझे चीनी चाहिए। अब उसने क्या किया, दुकानदार जो था अंदर गया, चीनी भरने लगा। अब जब वो चीनी भरने लगा ना, बाहर जो मिट्टी खाने का शौकीन शख्स था वो जो बाट थी उसको चाटने लगा, या मिट्टी को चाटने लगा। अब वो मिट्टी को चाटता रहा, और ज़ाहिर बात है जब आप मिट्टी को चाटेंगे तो उसका वज़न क्या होगा? तो कम हो जाएगा। अच्छा, साथ साथ वो डर भी रहा था कि दुकानदार उसको देख ना ले। क्यों डर रहा था? जी, दुकानदार उसको देख ना ले। अब जो दुकानदार था वो जानबूझकर जो है चीनी डालने में ताख़ीर कर रहा था, क्योंकि उसने देख लिया था कि वो शख्स क्या कर रहा है, मिट्टी चाट रहा है, मिट्टी खा रहा है। तो उसने कहा कि ये अभी तो मिट्टी खा ले, लेकिन जब ये वज़न होगा तो चीनी क्या होगी? कम। क्यों कम होगी? क्योंकि जो वज़न था वो कम हो जाएगा, मिट्टी का वज़न जो है वो कम हो जाएगा, तो चीनी भी इसे कम मिलेगी। दुकानदार कहता है कि जब कस्टमर अपने घर पर जाएगा तो वो मेरा नुकसान नहीं, बल्कि हकीकत में वो अपना नुकसान ही कर लेगा। तो प्यारे बच्चों, इसीलिए कहा जाता है कि जैसी करनी जैसी करनी वैसी भरनी। बाज़ औकात तो बच्चों दुनिया में इसका बदला मिल जाता है। अच्छा बुरा बदला मिलने को हमारे यहाँ क्या कहा जाता है? जैसी करनी वैसी भरनी। जैसा करोगे वैसा भरोगे, और जैसा बोगे वैसा काटोगे। यही बात हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाई है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन अल्फाज में बयान फरमाई है कि नेकी पुरानी नहीं होती और गुनाह भुलाया नहीं जाता। जज़ा देने वाला अल्लाह पाक कभी फ़ना यानी ख़त्म नहीं होगा। लिहाजा जो चाहो बन जाओ, तुम जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो प्यारे बच्चों, हम आज किसी के साथ अगर गलत कर रहे हैं ना, तो कल हमारे साथ भी गलत हो सकता है। जी हाँ प्यारे बच्चों, हम जैसा किसी के साथ भी करेंगे ना, वैसा हमारे साथ भी हो सकता है। अच्छा, बाज़ बच्चे दूसरों का मजाक उड़ाते हैं, है ना, आपने देखा होगा ना, बाज़ बच्चे दूसरों का मजाक उड़ाते हैं, तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अच्छा, स्कूल में अगर कोई बच्चा गिर गया और वो गिर गया, अब बच्चे उस पर हंसते हैं, होता है ना ऐसा। मदरसे में कोई बच्चा गिर गया तो हंस पर होते हैं। खुश तबाही के लिए, जिससे सबका दिल खुश हो जाए, किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे, या किसी को बेवकूफ़ बनाना या किसी की चपत लगाना वगैरह क्या है? हराम है। जी, तो प्यारे बच्चों, सुना आपने कि किसी मुसलमान को तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए। और बाज़ बच्चे मजाक में क्या करते हैं? थप्पड़ भी मार देते हैं। अच्छा, बाज़ बच्चे कुछ और भी कर लेते हैं, उसको खींच लेते हैं मजाक में गिरा देते हैं। तो ऐसा मजाक नहीं करना चाहिए। भाइयों का दिल दुखाना छोड़ दो और मजाक भी उड़ाना छोड़ दो। प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि किसी मुसलमान को हमारी वजह से तकलीफ़ ना पहुँचे, हम उसकी चीज़ ना चुराएं, उसे धोखा ना दें। अच्छा, उसे कोई गलत बात ना करें, उस पर झूठा इल्ज़ाम ना लगाएं, इसी तरह से किसी का दिल ना दुखाएं, पीठ पीछे उसकी बुराई ना करें, उसको गलत नामों से ना पुकारें, उसके ख़िलाफ़ साजिशें ना करें। इसी के साथ साथ, क्योंकि आज हम बहुत सारे काम एक साथ कर रहे हैं, लेकिन कल हमारे साथ भी वही काम हो सकते हैं। आज हम अगर किसी की पीठ पीछे बुराई कर रहे हैं तो कल हमारी भी बुराई हो सकती है, क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी। और बच्चे किसी पर झूठा इल्ज़ाम भी लगा देते हैं, तो ये भी अच्छी बात नहीं। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि झूठा इल्ज़ाम लगाना ये बहुत बड़ा गुनाह है।
اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس سے منع فرمایا ہے. تو ہمیں مسلمان کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، کیونکہ مسلمان تو ہمارے بھائی ہیں نا، ہمیں تو ان کا خیال رکھنا چاہیے. ہمارے دوست ہیں، ہمیں دوستوں کا خیال رکھنا چاہیے. تو پیارے بچوں، ہم نے سنا کہ ہمیں کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا چاہیے. ہمیں تو یہ کرنا چاہیے کہ سب کا بھلا سب کی خیر، اور سب کے بھلے میں اپنی خیر، سب کے بھلے میں جی ہاں، بڑے بزرگ کہتے ہیں نا کہ جو سب کا بھلا سب کی خیر، یعنی سب کا بھلا ہی چاہے ہم، سب کا بھلا سب کی خیر، اور سب کے بھلے میں اپنی خیر، سب کا بھلا ہوتا رہے اور سب کی خیر ہوتی رہے. تو پیارے بچوں، ہمیں بھی کسی کا برا نہیں چاہنا چاہیے. اللہ پاک ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. جی تو پیارے بچوں، آج ہم نے آپ کو چینی یعنی شوگر کے بارے میں بہت کچھ بتایا. اور شوگر آخر بنتی کیسے ہے؟ آپ کے گھروں میں شوگر آتی ہے، اور بعض بچے تو بہت زیادہ شوگر بھی کھاتے ہیں. تو بچوں کو اتنی زیادہ شوگر نہیں کھانی چاہیے. جی ہاں، اور آپ کو پتہ ہے کہ چینی جو ہے، بتایا نا چینی کس سے نکلتی ہے؟ جی ہاں، گنے سے. اور گنے کو انگلش میں شوگر کین بھی کہا جاتا ہے. اچھا یہ بتائے، شوگر کین یعنی گنے کھائے کسی نے؟ کس چیز نے کھائے؟ اچھا، اب جنہوں نے کھایا ہے نا، ان کے امی ابو نے چھیل کر دیے ہوں گے یا خود چھیلے ہوں گے. جس کے کمزور دانت ہو وہ کیا نہیں کر سکتا؟ ہاں، گنے چھل نہیں سکتا. آج کل کے جو بچے ہیں ان کے بھی دانت بڑے کمزور ہوتے ہیں. آئیے اب میں آپ کو ایک ایسے بزرگ کے بارے میں بتاتا ہوں جن کے بارے میں سن کر ہو سکتا ہے کہ آپ کو حیرت ہو. ایک بزرگ تھے جن کی عمر تقریباً 100 سال سے کچھ کم تھی. وہ اپنے دانتوں سے گنا کھا لیا کرتے تھے. اب آپ سوچیں 100 سال کی عمر میں، آج اگر کسی کی 100 سال کی عمر ہے تو اس کے دانت بھی نہیں ہوتے، لیکن 100 سال کی عمر میں بھی وہ گنا کھا لیا کرتے تھے. اور فرماتے تھے کہ جب گنا کھاتا ہوں تو میرے دانتوں پر جوان آدمی رشک کرتے ہیں. کسی نے ان سے دانتوں کی حفاظت اور مضبوطی کا سبب دریافت کیا تو فرمایا کہ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن، جو کہ اعلیٰ حضرت بھی ہیں، اعلیٰ حضرت نے مجھے بچپن میں یہ عمل بتایا تھا کہ عشاء کے وتر جب پڑھے تو پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ، اور پھر سورہ اذا جاء. اذا جاء کون سی سورت ہے؟ جی، سورہ فاتحہ کے بعد کیا؟ سورہ نصر. اور دوسری میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ لہب. سورہ لہب کون سی ہے؟ جی، تبت یدا. اور پھر تیسری میں سورہ فاتحہ کے بعد کون سی؟ سورہ اخلاص پڑھنے سے دانت عمر بھر تکلیف سے محفوظ رہتے ہیں. اور بزرگ فرماتے جب بھی میں یہ پڑھتا ہوں تو اس عمل کی برکت سے میرے دانت جو ہے وہ مضبوط رہتے ہیں. جی تو پیارے بچوں، آپ کے دانت بھی اگر کمزور ہے نا، آپ بھی اس وظیفے پر عمل کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل بہت فائدہ ہوگا. جی تو پیارے بچوں، آپ کو دانتوں کی حفاظت کا ایک روحانی نسخہ بھی مل گیا نا کہ دانتوں کی حفاظت کیسے کرنی چاہیے. آپ کو اب میں دانتوں اور کانوں کی حفاظت کا ایک اور طریقہ بتاتا ہوں. پیارے بچوں، اگر چھینکنے والوں سے پہلے ہی سننے والوں نے الحمدللہ کہا تو ایک حدیث پاک میں آیا کہ یہ شخص دانتوں اور کانوں کے درد اور بد ہضمی سے محفوظ رہے گا. اور ایک حدیث پاک میں تو یہ بھی آیا کہ وہ کمر کے درد سے بھی محفوظ رہے گا. جی تو پیارے بچوں، دنیا بھر میں جو ہے وہ چینی استعمال کی جاتی ہے اور سارے لوگ جو ہے چینی استعمال کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو جسم ہے نا اس کو ایک مخصوص تعداد میں مقدار کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو کہ روٹی ہو گئی، چاول ہو گئی، سالن ہو گیا، اس کے ذریعے پوری کی جاتی ہے. یعنی ہر چیز لمٹ میں اچھی لگتی ہے. لیکن آج کل جو ہے شوگر یعنی چینی کا استعمال ہمارے گھروں میں بہت ہو گیا ہے، اور کوئی بھی چیز ضرورت سے زیادہ استعمال کی جائے تو وہ کیا ہے؟ نقصان دہ ہے. آج کل
چینی کا بہت زیادہ غیر ضروری استعمال ہونے لگ گیا ہے اور غیر ضروری چیزوں کے ذریعے ہمارے پیٹ اور ہمارے جسم کے اندر ڈالے جا رہے ہیں. مثلاً بوتل ہو گئی, آئس کریم ہو گئی, اسی طرح سے ٹافیاں ہو گئی, اسی طرح سے مٹھائیاں ہو گئی. تو یہ ساری چیزوں میں چینی شامل ہوتی ہے اور ان سب چیزوں میں کیا شامل ہوتی ہے؟ چینی شامل ہوتی ہے اور اس سب کے ذریعے ہمارے پیٹوں میں جو ہے یہ ساری چیزیں یہ ڈالی جا رہی ہے. چینی کا سب سے زیادہ سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ انسولین کی مقدار خون میں بڑھا دیتی ہے, جس سے جو گروتھ ہارمونز ہوتے ہیں نا, یعنی جو ہمارے ہارمونز جسم کی نشو و نما اور جس کو آپ کہیں کہ اس کو بڑھانے کے ذمہ دار ہوتے ہیں, ان کی پیداوار رک جاتی ہے. چینی کا بہت زیادہ استعمال کرنا نقصان دہ ہے اور جس سے جسم کا دفاعی سسٹم یعنی جو ڈیفینس سسٹم ہوتا ہے نا ہمارا, وہ کمزور ہو جاتا ہے اور انسولین جسم میں چکنائی کا ذخیرہ کرنے کی صلاحیت بڑھا دیتی ہے, جس سے وزن بھی بڑھتا ہے اور کیا آ جاتا ہے, موٹاپا بھی آ جاتا ہے اور بعض اوقات تو وہ کولیسٹرول کا شکار ہو جاتے ہیں. جی ہاں, جو شخص چینی زیادہ کھائے گا اس کو کولیسٹرول بھی ہو جائے گا, یعنی اس کے جسم میں جو چکنائی ہے وہ کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. جی بڑھ جائے گی. چلے آئیے پیارے بچوں, اب میں آپ کو چینی کے کچھ نقصانات بھی بتاتا ہوں. جو گنا ہوتا ہے نا, جب گنے سے ریفائنڈ شوگر تیار کی جاتی ہے تو اس میں موجود تمام اجزاء اس میں جو بھی ہے نا وہ علیحدہ کر دیے جاتے ہیں اور وہ چیزیں علیحدہ کر دی جاتی ہے جن کو بدن انسانی یعنی انسان کے بدن کو ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے نا, تو ان چیزوں کو الگ کر دی جاتی ہے. مثال کے طور پر وٹامنز ہو گئے, اس میں پروٹین اور انزائمز بھی ہوتا ہے. تو پیارے بچوں, کہا جاتا ہے کہ جو کچھ چینی کی شکل میں ہمیں ملتا ہے وہ ہمارے پیٹ کے نظام کو تباہ کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں رکھتی. لہٰذا سفید چینی جو کہ عموماً بازاروں میں ملتی ہے نا, سفید چینی آپ کے گھروں میں بھی آتی ہے اور جو بازاروں میں بھی ملتی ہے, اس کی خاص غذائی اہمیت حاصل نہیں ہے. تو چینی جو ہے دفاعی ہمارا جو نظام ہے نا, جو ڈیفینس سسٹم ہوتا ہے ہمارا, تو چینی اس کو متاثر کرتی ہے اور ہمیں پھر تکلیف بھی ہو سکتی ہے. تو ہمیں زیادہ چینی نہیں کھانی چاہیے. جب ہمارا ڈیفینس سسٹم خراب ہو جاتا ہے نا, اس سے ہمیں ہر طرح کی بیماریاں لگ سکتی ہیں. تو پیارے بچوں, یہ نمکیات کی توازن میں خلل پیدا کرتی ہے اور چینی جو ہے دانتوں کو کمزور اور خراب کر دیتی ہے. بعض بچے جو ہے مٹھی بھر کے چینی کھا لیتے ہیں, اتنی چینی کھا رہے ہوتے ہیں, صبح چینی رات چینی. تو اتنی چینی نہیں کھانی چاہیے. جو چینی کھاتا ہے نا اس کے جو بال ہے نا وہ جلدی سفید ہو جاتے ہیں اور اس کا کولیسٹرول بھی بڑھ جاتا ہے. اچھا, بعض بچے جو ہے دودھ میں چینی ملا کر پیتے ہیں, تو اس سے دودھ سے فائدہ حاصل نہیں ہوتا, کیونکہ جو دودھ میں کیلشیم ہوتا ہے نا وہ چینی ملانے سے ختم ہو جاتا ہے. جو شخص دودھ میں چینی ملا کر پیتا ہے نا تو اس کو پیٹ میں درد بھی ہو سکتا ہے, اسی طرح سے بلغم ہو سکتا ہے, اسی طرح سے اس میں گیس پیدا ہوتی ہے. تو جب بھی دودھ پیا کرے کوشش کرنی چاہیے کہ چینی نہ ملائے, کیونکہ اس میں کیا ختم ہو جاتا ہے؟ جی ہاں, کیلشیم ختم ہو جاتا ہے. اچھا, ہمارے گھروں میں مختلف فروٹ سے جو ہے وہ چاٹ بنتی ہے, اس میں مسالہ ڈالنے میں حرج نہیں, لیکن اس میں چینی نہ ڈالی جائے. تو ہمیں چینی کا ضرورت سے زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے. بعض بچے جو ہیں کولڈ ڈرنک بھی پیتے ہیں, ٹافیاں بھی کھاتے ہیں اور میٹھی چیزیں بھی کھاتے ہیں, مٹھائیاں بھی کھاتے ہیں, آئس کریم بھی کھاتے ہیں. بلکہ بعض بچے تو اتنے شوقین ہوتے ہیں کہ امی سے چھپ چھپ کر چینی کھاتے ہیں, صبح اٹھ کر چینی کھاتے ہیں, رات کو سونے سے پہلے چینی کھاتے ہیں. تو ان کی عادت یہ درست نہیں اور صحیح نہیں, اور اس سے ان کا جو نظام کا سسٹم ہے وہ ڈیفینس سسٹم اور ان کی طبیعت بھی خراب ہو سکتی ہے. اچھا, بعض بچے جو ہے وہ چائے کے بہت شوقین ہوتے ہیں, تو چائے بچوں کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ نقصان دہ. اور چائے پینے سے ہمارے دانت کیا ہو جاتے ہیں؟ پیلے ہو جاتے ہیں. تو بچوں کو چائے نہیں پینی چاہیے, بچوں کو تو جوس پینے چاہیے.
بچوں کو تو دودھ پینے چاہیے. اچھا اسی طرح سے آج ہم نے گنے کے بارے میں سنا نا, تو بچے تو گنے کے جوس پیے. گنے کے جوس میں اتنے فائدے ہوتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ ہم نے یہ سنا چینی کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ گنے سے. اچھا تو یہ بتائیں شہد کہاں سے حاصل ہوتا ہے؟ کوئی بتائے گا؟ ہاں دیکھا, نہیں پتا نا آپ کو. اچھا جو مکھیاں ہوتی ہیں نا, شہد کی مکھیاں, وہ مختلف پھولوں پر جاتی ہیں اور مختلف پھولوں سے اس کا رس چوستی ہیں, اور پھر جب وہ رس چوستی ہے تو اس سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے؟ شہد حاصل ہوتا ہے. چلے آئے پیارے بچوں, اب میں آپ کو ایک ایسی گفتگو کے بارے میں بتاتا ہوں جو کہ شہد کی مکھی سے ہوئی ہے, اور کی کس نے ہے؟ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے. ہے نا انٹرسٹنگ؟ تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ گفتگو کیا تھی. ایک بار پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے شہد کی مکھی سے پوچھا کہ تم شہد کیسے بناتی ہو؟ کیا پوچھا؟ تم شہد کیسے بناتی تم ہو؟ شہد کیسے بناتی ہو؟ تو اس نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, ہم باغ میں جا کر ہر قسم کے پھولوں کا رس چوستی ہیں. کیا کرتی ہیں؟ رس چوستی ہے. رس چوستی ہے. پھر وہ رس اپنے منہ میں لیے ہوئے اپنے چھتوں میں جاتی ہیں اور وہاں اگل دیتی ہیں, وہی شہد ہے. تو ارشاد فرمایا کہ پھول کے رس تو پھیکے ہوتے ہیں اور شہد تو میٹھا ہوتا ہے نا. شہد تو میٹھا ہوتا ہے اور پھلوں کے رس تو الگ الگ ہوتے ہیں. بعض جو پھل ہیں وہ کڑوے بھی ہوتے ہیں, میٹھے بھی ہوتے ہیں, کسیلے بھی ہوتے ہیں. تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے ہیں کہ پھول جو ہے اس کا رس ہے وہ تو پھیکا بھی ہوتا ہے, تو شہد میں مٹھاس کہاں سے آتی ہے؟ تو مکھی نے عرض کی کہ ہمیں یہ قدرت نے سکھایا ہے کہ باغ سے چھتے تک راستے میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھتی ہوئی آتی ہیں. تو شہد کی یہ لذت اور مٹھاس درود پاک کی برکت سے ہے. تو آپ کو پتا چلا کہ ہمیں شہد کیسے ملتا ہے. مکھیاں جو ہے وہ رس چوستی ہیں, اس کے بعد پورے راستے درود پاک پڑھتی رہتی ہیں. تو اس درود پاک پڑھنے کی برکت سے جو شہد, جو رس جو ہے پھیکا ہوتا ہے, کڑوا ہوتا ہے, وہ کس میں تبدیل ہو جاتا ہے؟ شہد میں. شہد میں اور میٹھے میں. جی دیکھا پیارے بچوں, درود پاک کی برکت سے جو پھیکے رس ہوتے ہیں وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ میٹھے ہو جاتے ہیں, اور اس کا نام کیا ہے پھر؟ شہد ہوتا ہے. اور ہاں ایسے ہی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کی برکت سے سارے جو عربی ہیں, جو عجمی ہیں, وہ ایک ہو گئے, اور پھر وہ کیا, ہم کیا کہلاتے ہیں؟ مسلمان. کیا کہلاتے ہیں؟ مسلمان. اور جس طرح سے درود پاک پڑھنے کی برکت سے پھیکا رس جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ میٹھا ہو جاتا ہے. انشاءاللہ عز و جل ہم جب درود پاک پڑھتے رہیں گے نا, تو ہماری پھیکی عبادتوں میں بھی درود پاک کی برکت سے قبولیت کی مٹھاس آ جائے گی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت درود پاک پڑھتے رہیں. تو آئیے محبت کے ساتھ ایک بار بآواز بلند درود پاک پڑھ لیتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں اور سیکھیں. جی تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمارے پروگرام میں وقت ہوا ہے سوالات کا, اور جو بچہ صحیح جواب دے گا اس کو کیا ملے گا؟ انعام. تو چلے آئے کرتے ہیں پہلا سوال. یہ بتائیے کہ چینی کس سے حاصل ہوتی ہے؟ کون بتائے گا؟ اچھا چلے آپ بتائیں. گنے سے. جی ہاں, گنے سے حاصل ہوتی ہے. تو ان کا جواب درست ہے. آپ سب کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. آپ سیدھے ہاتھ سے لیں گے. آپ کیا کہیں گے مائک پر؟ جزاک اللہ. جزاک اللہ. اچھا چلے اب یہ بتائیں کہ گنے کو انگلش میں کیا کہا جاتا ہے؟ ارے واہ, سب بتائیں گے. چلے ان کو مائک دیں, تیسرے والے بھائی کو. شوگر کین. جی ہاں, گنے کو انگلش میں کیا کہا جاتا ہے؟ شوگر کین. شوگر کین. تو ان کا جواب بھی درست ہے. ان کو بھی انشاءاللہ تحفہ دیا جائے گا. جزاک اللہ. آپ کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ. چلے اب شوگر کے یعنی چینی کے کوئی 2 نقصان بتا دیجئے. چلے مائک دیں ان کو. سیدھے ہاتھ سے لیں گے, سیدھے ہاتھ سے دیں گے. بتائیں. جی شوگر سے موٹاپے بھی ہو جاتا ہے,
اور جو گروتھ ہوتی ہے وہ بھی رک جاتی ہے اور جو اندر کا ڈیفینس ہوتا ہے نا وہ بھی خراب ہو جاتا ہے. ہاں جو ہمارا ڈیفینس سسٹم ہوتا ہے وہ بھی خراب ہو جاتا ہے. تو ان کا جواب بھی درست ہے. انشاءاللہ ان کو بھی تحفہ دیا جائے گا. جزاک اللہ. جی اور آپ سب کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. مکھی جو ہے شہد کی وہ پھولوں پر سے رس لے کے جاتی ہے. تو وہ کیا طریقہ ہے کہ وہ رس جو ہے وہ میٹھا ہو جاتا ہے اور وہ شہد بن جاتا ہے؟ چلیں آپ بتائیں. وہ مکھی درود پاک پڑھتی جاتی ہے، اس کی تاثیر سے وہ شہد پھیکا اور میٹھا ہو جاتا ہے. جی ہاں درود پاک کی برکت سے پھیکا رس کسیلا رس جو ہے وہ میٹھا ہو جاتا ہے. تو ان کا جواب بھی درست ہے. ان کا جواب بھی درست ہے. آپ بھی یہ تحفہ لے لیجئے. جزاک اللہ. تو آئیے ایک بار بآواز بلند ہم پھر سے درود پاک پڑھ لیتے ہیں. صلو علی الحبیب. چلے آئیے میں آپ کو ایک بزرگ کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی ایک عمر ہو گئی تھی پھر بھی وہ گنا کھاتے تھے. تو یہ بتائیے کہ وہ ایسا کیا عمل تھا جس سے وہ گنا کھاتے تھے، ان کے دانت اتنے مضبوط تھے؟ کون بتائے گا؟ چلے ان کو مائک دیں. پہلی رکعت میں سورہ نصر. کون سی نماز میں؟ عشاء کی 3 وتر میں. عشاء کی نماز کے 3 وتر میں کیا؟ جی پہلی رکعت میں سورہ نصر پڑھتے رہے، دوسری رکعت میں سورہ لہب اور تیسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے رہے. جی ہاں پہلی رکعت میں کیا پڑھتے تھے؟ سورہ نصر. جی اور دوسری رکعت میں سورہ اور لہب. تیسری رکعت میں سورہ اخلاص. جی ہاں تو ان کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ ان کو بھی بڑا پیارا تحفہ دیا جائے گا. آپ بھی یہ تحفہ لیجئے، سیدھے ہاتھ سے لیں گے. ٹھیک جزاک ہے؟ اللہ. آپ کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ. جزاک اللہ. اور آپ سب کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. جی مدنی چینل کے ناظرین آئیے اب ان کے ساتھ کچھ ایکٹیویٹی کرتے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے پروگرام میں وقت ہوا ہے کس کا؟ ایکٹیویٹی کا. اور ہم نے اپنے بچوں کے ہاتھوں میں دے دیے ہیں گنے. اب دیکھتے ہیں کون پہلے گنا چھیلتا ہے. اور ان کے پاس وقت ہوگا 1 منٹ کا. کاؤنٹر چل چکا ہے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. پہلے وقت شروع کرنے سے پہلے یہ بتا دوں کہ آپ نے کچرا جو ہے وہ کس میں ڈالنا ہے؟ جی ڈبے کے اندر ڈالنا ہے تاکہ گندگی نہ ہو. اور چھیلنے سے پہلے کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کیجئے. چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا، چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا. انشاءاللہ انشاءاللہ دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں. ارے واہ جناب. جی مدنی چینل کے ناظرین یہ دیکھیے ہمارے اس آگے آئیے آپ، ہمارے اس بچے نے ماشاءاللہ جلدی سے چھیل لیا. یا یہ بھی آپ کے لیے تحفہ ہے، گھبرائے نہیں، ایک اور بھی آپ کو تحفہ دے رہے ہیں. تو ایک تحفہ بیٹا مجھے دیں ادھر سے. جزاک اللہ. یہ لیجئے. آپ کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ. آمین آمین. ماشاءاللہ. مدنی چینل کے ناظرین بچوں گنا ضرور کھایا کریں. اور گنے کا جو جوس ہوتا ہے نا وہ بہت ہی لذیذ بھی ہوتا ہے اور بڑا میٹھا بھی ہوتا ہے. چلے آئیے اب آگے چلتے ہیں اور بھی کچھ دیکھتے ہیں. چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا، چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا. انشاءاللہ انشاءاللہ دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں. مدنی چینل کے ناظرین یہ آپ پیچھے گنے دیکھ رہے ہوں گے بہت سارے، یہ لوڈ ہو چکے ٹرک میں اور اب یہ جا رہے ہیں شوگر مل. تو چلے ہم بھی اب شوگر مل چلتے ہیں اور اب آگے کیا پروسیس ہے، یہ گنوں کے ساتھ آخر ہوتا کیا ہے. تو آئیے اب ہم چلتے ہیں شوگر مل. تو چلے بچوں؟ جی تو چلے آئے چلتے ہیں. چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا، چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا. انشاءاللہ انشاءاللہ دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں. بچوں کا مدنی چینل، بچوں کا مدنی چینل، بچوں کا مدنی چینل آ گیا.